شیر امراج مالی سابق صوبائی وزیر میر بابو محمد امین امرانی حلقہ پی بی بارہ بابا غلام رسول امرانی کے حق میں دستبردار ہو گئے۔ پی بی بارہ کی عوام میں خوشی کی لہر، کارکنوں نے مٹھائیاں تقسیم کی۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ عباس علی امرانی، راج 24 نیوز، جعفرآباد۔